سبسکرائب کریں اسلامک چینل بھیونڈی کو اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے اپ ڈیٹس پانے کے لیے۔ ہم کو اجمیر اکبر دکھا دو، ہم تمہارے بھیکاری، ہم تمہارے بھیکاری، ہم تمہارے بھیکاری دکھا جا رہا۔ چشتیا لگن اپنا چڑھا دو، دکھا جا دیا دیا، دکھا جا دیا دیا، دکھا جا دیا دیا، جتنا دل لگا کر سنیا اتنا مزہ آ جائے گا۔ ابھی صاحب بھی بیٹھے ہیں بازو بیٹھے ہیں بازو بیٹھے ہیں بازو، ان شاء اللہ ان کو بھی سیرا پڑھوں گا سیرا پڑھوں گا ان شاء اللہ ان شاء اللہ۔ میرے اس دل کی چاہت ہے اجمیر میں، میرے آنکھوں کی سروس ہے اجمیر میں، درد پر جو کی رات ہے اجمیر میں، ہم غریبوں کی دولت ہے اجمیر میں۔ اور ہم نے تو یہاں آئے تھے قرآن کا ارادہ کر کے، لیکن ارادہ غریب دوست کی بارگاہ میں جانے کا زیادہ ہے۔ ٹھیک ہے، ایک خواجہ کے عشق میں مجھے بدلاؤ کیا ملا، خواجہ کے عشق میں مجھے جس وقت میں نے بس تو خواجہ
Ha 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 ha